السلام علیکم دوستو امید سری آسن ٹھیک اصل پہ اللہ تعالیٰ تھو سلامت دوستو ازکس ویڈیوس مجھ ہاو تہ نو کاکر جورا تو یہ میں رات اونمت ماشاء اللہ تہ ہوں وشت خوبصورت کاکر وشو تو بیس کاکر گڈ ہاو تہ کاکر پتہ ہاؤن کاکر تو مے ونزو تہ وچو کاکر قشر تو مگر پڑی ماشاء اللہ وچو کلر وچو تھی کاکر سن بیش ہیلدی کتہ تھود کتہ کاکر وچو ماشاء اللہ یہ بانگ دن برابر صبح ٹائم کنٹنیو کاکر ماشاء اللہ تمہ جت یہ سمجھ یہ کیا تھی وچن اصل پہ دوستو تک تہ مجھے زانا چیز تھی وچن اصل پہ یہ کاکر کیا وچو ام سند پن امن جت وچو یہ مے باسان فینسی کراس تو پور مے سمجھ کہین یہ کاکر کیا وچو زانن ول تم کرن ضرور کمنٹ اس یہ کاکر یہ کیا تو مے مطلب دنوے تھے الگ تاز کرن پانی جور تو ٹھول وغیرہ اگر ہم انشاء اللہ تر تو پہ دمو تم بیس پرائے کاکر تو ماشاء اللہ یہ بچہ نیرن اصل وچو تاز کاکر پیور وائٹ تو کاکر ہوں تھی وچت مطلب دوستو مے ونیک تین یوتا خوبصورت کاکر وچمت کہ کلر وچو تھی کاکرس بیو وچو تھی ہائٹ کاکرس ماشاء اللہ تھود کاکر یہ وچو زبردست کاکر وچن تو بتھی وچو گول گول لوٹ چٹھ امس بوڑ ماشاء اللہ ہم مے دوستو بانڈی پورہ پہ یارن گفٹ سوزمت تو مے دوپ بہ کر تہ ست شیر ماشاء اللہ وچو تمس یار سن زیادہ شکریہ تاز سہ مے ٹائم پہ ونان کہ ریحان بھائی مے ٹھیک خاطر گفٹ تھومت تو فائنلی رات سوز تم گھر بہت ایکچولی گھر پان کہین تو یہ لکٹ بھائی رسیو کرمت ماشاء اللہ تھی ہوں وچت سمجھ کاکر کیا وچو ام سم جہ ماشاء اللہ دوستو تھی کرو ضرور کمنٹ کہ گفٹ کھ ماشاء اللہ وچو کاکر کھ کلر وچو کاکرس زبردست خوبصورت دیکھ دماغ وچو یہ مے باقی کاکر ان تم ہند کرنا تہ نس ویڈیوس من شوق تاز مے کی بریڈ انم تم تہ ہا بہ تہ ماشاء اللہ تو بیسن دوستو اخ چیز امپارٹنٹ یم گھن کاکر تھوڑا چکر تہ کرنا مرسی یتس من گھن بند تاون کہین وچو دوستو یہ کاکر باسان یہ باسان ہو پیکاک مور تیر وچو ماشاء اللہ یہ کتہ تھود کلر تمس تم سی وچو زبردست اللہ دوستو بہ کرنا تہ شوق اس مے کاکر جور گفٹ ووتمت یت ویڈیوس مز ہاو بہ تہ تمے تو کمنٹ کرزو ضرور یہ کھ تو ساروی کھوتہ زیادہ کھوت مے دوستو کاکر پسند کیا یم تھوکا پان ون کن یمس کاکر سے تراون بدل کان کاکر ویڈیو کرزو سارنی سے شیئر سمکھو اکس نئس ویڈیوس مز توتان السلام علیکم